أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. ہماری بات چل رہی تھی قضیے کی تقسیم موضوع کے اعتبار سے. قضیے کی تقسیم موضوع کے اعتبار سے. اور ہم نے ابھی تک کیا کیا پڑھ لیا ہے؟ اس میں شخصیہ پڑھ لیا، طبیعیہ پڑھ لیا اور محملہ پڑھ لیا. اب ہم پڑھنے جا رہے ہیں محصورہ. کس کا ہے یہ؟ کس کی ہے؟ 3 نمبر محصورہ کے. ٹھیک ہے. اس میں دیکھیے وَأَمَّا أَن يَكُونَ الْحُكْمُ فِيهَا، فیہا سے مراد ہے یعنی فی القضیہ، فی القضیہ علی الکلی، کس پر؟ کلی پر. بملاحظت افرادہ، اس کے افراد کو ملاحظہ کرتے ہوئے. اور کلی میں لکھ لیجئے، آگے ایک نوٹ لگا لیجئے کہ لا بلحاظ کلی فقط، یعنی صرف اور صرف کلی کے لحاظ سے نہیں. صرف اور صرف کلی کے لحاظ سے کیا ہوتا ہے مولانا؟ طبیعیہ. اور نہ ہی محصورہ کو اگر ہم کریں گے تو نہ ہی کلی وہ افراد کہ جن میں کمیت کیا ہوتی ہے؟ ذکر نہیں ہوتی. اب آگے لکھ لیں، آگے دیکھیں کسابقہ. کسابقہ مولانا جیسے محملہ. کہ محملہ میں بھی کس پہ نگاہ رکھی جاتی ہے؟ افراد پر. اسی طرح یہ بھی ہے، اس میں بھی کہاں نگاہ جائیں گی؟ افراد پر. ولیکن کمیت افرادہ مبینۃ فی القضیہ، لیکن ایک فرق پایا جاتا ہے. محملہ میں مولانا کمیت بتائی جاتی ہے، لیکن اس میں کمیت کیا ہوتی ہے؟ بیان رہتی ہے. کیا رہتی ہے؟ بیان ہوتی ہے. کمیت کو بیان کیا جاتا ہے. اما جمیعا او بعضا، یا تو کل کے اعتبار سے یا بعض کے اعتبار سے. فالقضیۃ تسمى محصورا، اور اس وقت قضیے کو کیا کہا جاتا ہے؟ محصورہ کہا جاتا ہے. وتسمى مصورة ايضا، اور اس کو اور کیا بولتے ہیں؟ مصورہ بھی بولتے ہیں. وهي تنقسم بملاحظة كمية الافراد. صحیح ہے. اور وہ تقسیم ہوتی ہے افراد کی کمیت کے اعتبار سے. الى کلیت و جزئیہ، کس میں؟ کلی اور جزئی میں. لیکن یہاں ایک نوٹ لگا لیں مولانا، یہ وہ کلی اور جزئی نہیں ہے. لکھ لیں یہاں پہ تاکہ آپ کوئی اگر پھنسانا چاہے تو کم سے کم آپ کو یاد رہے. یہ وہ کلی اور جزئی نہیں ہے جو مفہوم کی قسم تھی. کیونکہ وہاں کلی کی تعریف یاد ہے مولانا، ولا المفہوم، ایک ایسا مفہوم جو ایک سے زیادہ پر صادق
आने में माने न हो। और जुज़ई एक ऐसा मफहूम जो एक से ज्यादा पर सादिक ना है। तो कहा यहां वो कुल्ली नहीं है मौलाना, या वो जुज़ई नहीं है। जैसे हमने एक कजिया बना दिया मौलाना, देखिए मौलाना कुल्लिया को पहले देखिए। इज़ा कानल हुक्मु अला जमीइल अफराद, जब हुक्म लगाया जाए किस पर मौलाना? तमाम अफराद पर। मिस्ल कुल्लु इमामिन मासूम, हर इमाम क्या होता है? मासूम होता है। ये कुल्ली है कि जुज़ई मौलाना? ये कुल्ली है। अब यहां मुझे बताइए, अगर कुल्ली है तो इससे कोई चीज बचना तो नहीं चाहिए। कुरान कह रहा है वजअलनाहुम अइम्मतन यदऊना इलन नार, तो वो भी तो इमाम है जो किधर दावत दे रहे हैं? जहन्नम की तरफ। हम यहाँ कह रहे हैं जो इमाम मासूम हो क्या जहन्नम की तरफ ले जाएगा? हैं? ना ना, ये यानी वो मैं आपको फर्क बताना चाह रहा हूं, वो मफहूम कुल्ली वाला और ये कुल्ली, दोनों में क्या है? फर्क है। वहां अल इंसान नौउन, इंसान नौ है, तो इंसान क्या है? कुल्ली। मोहम्मदुल लैसा बिनौइन, मोहम्मद क्या है? जुज़ई। लेकिन यहाँ जुज़ई से मुराद वैसा जुज़ई नहीं है जो मफहूम का जुज़ई है। यहाँ कुल्ली से मुराद वो कुल्ली नहीं है जो मफहूम का कुल्ली है। वरना जब हम कायदे कुल्लिया दे रहे हैं कुल्लु इमामिन मासूमिन, तो कुरान खुद कह रहा है वजअलनाहुम अइम्मतन यदऊना इलन नार व यौमल क़ियामति ला युनसरून, सूरह क़सस मौलाना 41 नंबर की आयत। कुल्लु माइन ताहिरुन, हर पानी क्या है? पाक है। क्या हर पानी पाक है? नजिस पानी नहीं मौलाना है, मुजाफ पानी नहीं है, गंदा पानी नहीं है, है? तो कहा वो कुल्ली उसका मत समझिएगा, इसीलिए पहले लिखवा दिया कुल्लु रिबा मुहर्रमीन, मुहर्रमून, हर रिबा क्या है? हराम है। ला शय्य मिनल जहल बिनाफिन, जहल की कोई चीज फायदे वाली नहीं है। माफिद दारे दयारून, माफिद दारे दयारून, क्या माना होगा मौलाना? हम्म, माफिद दारे दयारून यानी घर में कोई नहीं है। ये क्या अंदाजा लगा रहा था? घर में दरवाजा नहीं है। माँ बेदारिन दियार, घर में कोई नहीं। तैयार के माने होता बसने वाला। तैयार है मौलाना, तैयार नहीं है। क्या है ये? तैयार, लफ्ज तैयार है। तैयार यानी कोई रहने वाला न हो। जुजिया में देख लीजिए, इदा कानल हुक्मु अला बादिल अफराद, जब हुक्म किस पे लगाया जा रहा हो? बाद अफराद पर लगाया जा रहा हो।
مثل بعض الناस यकذुबून, कुछ लोग क्या करते हैं, झूठ बोलते हैं. कलीलुम मिन इबादिय शकूर, बहुत कम बंदे हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं. वमा अक्सरुन्नासी वलौ हरस्त बिमुमिनीन, कितने ही ज्यादा लोग हैं, सही है, जिन जो मोमिनीन से हिफ्ज करते हैं. लैसा कुल्लु इंसान आलिमन, हर इंसान आलिम नहीं है. अब मुझे बताइए मौलाना, बाज़ उन्नास यक़ुलून, अगर वो वाला हम मफहूम वाला जुज़ी ले लेंगे तो बाज़ में, या ये आया मौलाना इज़ा कान अल हुक्म अला बाज़िल अफ़राद, कुछ अफराद पे, क़लीलन मिन इबादिय शकूर, तो क्या शुक्र करने वाला एक ही बंदा है कि एक से ज्यादा है? तो वो जुज़ी तो नहीं है जो मफहूम का जुज़ी है, वो तो एक से ज्यादा पर सादिक आता है. लैसा कुल्लु इंसान आलिमून, हर इंसान आलिम नहीं है. रुब्बा अक्लतिन मुनिअत अक्लात, हाँ मौलाना, रुब्बा अक्लतिन, मनाअत करे मौलाना, मनाअत अक्लातुन, अक्लातिन, रुब्बा अक्लतिन मनाअत अक्लात, क्या माने होगा? मुमकिन है कि कोई एक खाना कई खानों से रोक दे. हाँ, आज ज्यादा खा लिया, पेट खराब हो गया, कई टाइम भूखा रहना पड़ा. इससे फुरकान से बेहतर कोई नहीं समझ सकता इस बात. ये अब आइए यहाँ पे, ला एतबार इल्ला बिल महसूरात. हाँ मौलाना, यहाँ पे नोट लगाइए, नोट लगाइए. कज़िये की किस्में बयान करने के बाद, कज़िये की किस्में बयान करने के बाद मुसन्निफ हमें बता रहे हैं कि कौन सी किस्म हमें उलूम में काम आएगी. कौन सी किस्म हमें उलूम में काम आएगी. अब यहाँ पे देखिए मौलाना, शख्सिया काम आएगी, तबीयिया काम आएगी, महसूरा काम आएगी, बिल्कुल आएगी. मुहमला इसमें काम नहीं आएगा. यानी जो बातें इसमें हमने पढ़ी हैं कज़िये की तक़सीम मौजू के एतबार से, तो हमने पढ़ा शख्सिया, तबीयिया, मुहमला, कहा ये तीनों काम आने वाली नहीं है इल्म मंतिक में. शख्सिया चूंकि भाई एक का हमें कानून कानून दिया जाता है, तो आम दिया जाता है कि किसी एक फर्द के लिए दिया जाता है? आम दिया जाता है. तो इसीलिए इल्म मंतिक में ला एतबार इल्ला बिल महसूरात, महसूरात के अलावा किसी और किस्म का कोई एतबार नहीं है. वाज़ेह. आइए देखिए, अल क़ज़ाया अल मुअतबरा अल्लती यबहसु अन्हा अल मंतिकी, कह रहे वो कज़िया जिसका एतबार किया जाए कि जिसको मंतिकी बहस करता है. व युअतद्दु बिहा, और उसे शुमार करता है. हियल महसूरात, कौन है मौलाना? महसूरात है ऐसे कज़िये जो कज़िये महसूरा हो. दून गैरिहा मिन बाकिल अक़साम,
صحیح ہے. دون غیرها من باقی الاقسام یعنی اس کے علاوہ باقی قسم نہیں. وہ دینا تو بیٹا وہ تو اسی دو. وهذا ما يحتاج الى البيان اور اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہے. آئیے. اما شخصیت تو جو شخصیہ ہے اس کا استعمال کیوں نہیں ہوگا اس کا ریزن بتا رہے ہیں مولانا غلام علی صاحب. صحیح ہے کہ صرف اور صرف محصورہ کا اعتبار کیا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ قضیے کی قسمیں کون کون سی ہیں؟ اور محصورہ. منطق میں کس کا استعمال کیا جائے گا؟ محصورہ کا. اب بات ہو رہی ہے شخصیہ کا استعمال کیوں نہیں ہوگا. وجہ کیا ہے کہ قضیہ شخصیہ علم منطق میں استعمال نہیں کیا جائے گا. تو کہہ رہے مولانا فَلِأَنَّ مَسَائِلَ الْمَنْطِقِ قَوَانِينٌ عَامَّةٌ اس لیے کہ منطق کے مسائل عام قوانین ہیں. یہ ریزن ہے یہاں پہ مولانا. اس لیے کہ منطق کے مسائل عام قوانین ہیں. فَلَا شَأْنَ لَهَا یعنی لہذا القوانین العامہ فی القضاء الشخصیہ تو جو عام قانون ہے اس کا قضاء شخصیہ میں کوئی کیا کہیں گے مولانا قضاء شخصیہ میں اس کا کوئی استعمال نہیں ہے. کیوں نہیں ہے مولانا؟ التی لا عموم فیہا اس لیے کہ اس میں عموم نہیں پایا جاتا. اما الطبیعیہ مولانا فہی بحکم الشخصیہ تو طبیعیہ کس کے حکم میں؟ شخصیہ کے حکم میں. کیوں مولانا فرقان بتاؤ. چونکہ مولانا یہ بتائیے طبیعیہ کا اطلاق کس پہ ہوتا ہے؟ مفہوم پہ ہوتا ہے. چونکہ بحیثیت کلی ہوتا ہے نا وہ افراد تک تو سرایت ہی نہیں کرتا. تو مجھے یہ بتائیے کہ قوانین جو استعمال کیے جائیں گے وہ مفہوم پہ کیے جائیں گے کہ مصادیق پہ؟ ہیں مفہوم پہ ہوگا نا. مسکرون صحیح ہے. یہ مفہوم پہ ہوگا کہ مصداق پہ ہوگا؟ مفہوم پہ. تو کوئی چیز نجسی نہیں رہے گی. کس پہ ہوگا؟ مصداق پہ ہوگا. اب طبیعہ کس کی گفتگو کرتی ہے؟ مفاہیم کی ہے نا. چونکہ اس میں نگاہ کیا کلی بحیثیت الکلی بغض نظر عن الافراد افراد کی طرف اس میں دیکھا نہیں جاتا. تو الطبیعیہ فہی بحکم الشخصیہ یہ بھی کس میں مولانا؟ شخصیہ کے حکم میں ہے. لأن الحكم فيها ليس فيه تقنين قاعدة عامة اس لیے کہ اس میں کوئی عام قاعدہ کا قانون نہیں ہوتا. وَإِنَّمَا الْحُكْمُ كَمَا قُلْنَا کہا بے شک اس میں حکم جیسا کہ ہم نے کہا علی نفس المفہوم صرف اور صرف مفہوم پر ہوتا ہے. بما ہوا مفہوم مولانا من غیر ان یکون له مساس فی افرادہ بنا اس کے کہ وہ اس کے افراد کی طرف نگاہ کرے. وَهُوَ بِهَذَا الْاعْتِبَارِ
اور وہ اس اعتبار سے یعنی جب مفہوم کی بات ہو رہی ہے اس میں کل معنی الشخصی لا عموم فیہ، کہہ رہا وہ شخصی کے معنی میں ہے جس میں عموم نہیں ہوتا. فَإِنَّ الْإِنسَانَ فِي مِثَالِ الْإِنسَانُ نَوْعٌ، تو بے شک انسان اس مثال الانسان نوع میں لا عموم فیہ، اس میں کوئی عموم نہیں ہے. لأن كل من افرادہ لیس بنوعین، اس لیے کہ جو اس کے افراد ہیں وہ ہر ایک نوع نہیں ہے، ان میں سے کوئی نوع نہیں ہے. مولانا ہم تمہیں بھی کہہ سکتے ہیں نوع، غلام علی تم نوع ہو. تم انسان کہاں ہو؟ تم غلام علی ہو، انسان کی مصداق ہو، انسان کے افراد ہو، جس پر تمہیں انسانیت تمہارے اوپر صادق آ رہی ہے. تو انسان کے جو افراد ہیں وہ کیا ہے مولانا؟ وہ انسان نہیں ہے. صحیح ہے، کیا ہے؟ نو ہونا صادق نہیں آئے گا. ٹھیک ہے السلام علیکم. انشاءاللہ. محملہ اس میں شامل کیوں نہیں ہوگا، اسے کل پڑھا جائے گا. والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.